गधों पर भी बरसाते बरसाने वाले, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। गधों पर भी बरसाते बरसाने वाले। अरे भाई, गधों पर भी बरसाते बरसाने वाले जब कहा तो मुल्लाओं ने भी कुछ कहा। मुल्लों ने भी कहा जी। किस मुल्ला ने कहा भाई? जिस मुल्ला ने सुना कि रसूलुल्लाह को इतना कि वो चमकाने वाले हैं, वो दिल को भी चमकाते हैं, घर को भी चमकाते हैं, गलियों को भी चमकाते हैं, सब कुछ करने वाले हैं। अब देखिए हद ये हो गई कि वो बरसाने वाले। सुभान अल्लाह। मुल्लों ने भी कहा नहीं, जो मर गया वो मिट्टी में मिल गया। बोलो माज़अल्लाह, बोलो माज़अल्लाह। जितने नबी से मोहब्बत करने वाले यहाँ बैठे हैं, चाहे मर्द हो या औरत, सब बोले माज़अल्लाह। मर्द बोले, जोर से बोले, औरत बोले, दिल में बोले माज़अल्लाह। कभी मत सोचना नबी मुर्दा है, नबी को मुर्दा कहने वाला खुद मुर्दा है। नबी को मुर्दा समझने वाला खुद मुर्दा है, इसलिए कि तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह। अजब बात है, मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले, मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले। चश्मे आलम समझते हैं ना? नहीं समझते। चश्मे आलम समझते नहीं समझते। चश्म बने आलम बने दुनिया, ये दुनिया दिया चश्मे आलम। इन आंखों में वो रोशनी नहीं। या रसूलल्लाह, हम आपको पहचान सके, जान सके, देख सके, लेकिन इतना तो जरूर है कि तू जिंदा है, तू जिंदा है, तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह। मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले और मेरे आका तेरे खाए तेरे गुलामों से उलझे। अजब हाल है। उससे पहले आला हज़रत ने भी कहा था, सुनो, जब मजलिस सजाओ तो कैसे बैठो, कैसे बैठो। अब उसको भी सुन लीजिए। हरम की ज़मीन और कदम रख के चलना, बेशक। हरम की ज़मीन और कदम रख के चलना। हरम की ज़मीन, हरम, हरम और कीजिएगा, दो ही हरम है, एक मक्का है और एक मदीना है, दो ही हरम है। लेकिन अकीदा बोल रहा है कि जहां नबी का दयार हो जाए, जहां नबी की मोहब्बत नजर आए, जहां नबी की निगाहे करम नजर आए, जहां नबी की लुत्फ़ इनायत नजर आए, जहां नबी की आशिकीन नजर आए, जहां नबी की मजलिस नजर आए, जहां नबी की महफिल सजाई जाए, जहां दीवानों की मजलिस हो जाए, वो तमाम जगह दयारे नबी से कम नहीं है। दयारे नबी से कम होता तो मेरा पीर बोल वैसे रहा है, अर्श से बढ़ के है रोज़े मुस्तफा, अर्श से बढ़ के है रोज़े मुस्तफा। अल्लाह अल्लाह, मदीने की क्या बात है। मदीने में एक जगह नबी का मज़ार, एक जगह नबी का मज़ार है, और पूरा मदीना पाक हो गया। पूरी जमीने मदीना को पाक कर दिया। हद तो ये हो गई, वारिसे पाक, वारिसे देवा हज को गए, मदीने में ठोकर लग गई। जब ठोकर लगी तो नाखून उखड़ गया। ये नाखून है ना, ये उखड़ गया। जब उखड़ गया तो मुरीदीन ने दवा लगाई, दवा लगा दी। जब देखे कि ये सूखने लगा तो आपने हाथ से पकड़ के उखाड़ दिया। पूछा, हुजूर क्या कर रहे हैं? कहा, यादे मदीना से गाफिल होना नहीं चाहेगा, जब तक ये दर्द रहेगा यादे मदीना आता रहेगा। वो किसका इश्क था?
बरेलवी है। अबे मैं वो तवारीख पढ़ के आया हूँ कि तब तू तेरा देवबंद भी नहीं था, बरेली भी नहीं था, नजद की नजदियत भी न थी, तब भी मेरे नबी का इश्क जिंदा था। सुभान अल्लाह। जानते हैं मक्का से जब नबी हिजरत करके मदीना तशरीफ ले गए, तवज्जो हाजिर है बेशक देखिए मजाज में है ना, बेशक ये मेरी तकरीर को कोई चबाएगा नहीं, ये सिलवट लोढ़ा वाला है जरूर, लेकिन नबी के इश्क के सिलवट में पिसा चुका है अपनी सलाम है। क्या बात है, ये जली हुई है, अब जलाना मत, ये तप चुका है, अब तपाना मत, इसको जितना जलाना था हमने जला दिया है, अब जलाना मत, नक्श कर लेना, तावीज बना लेना, गले में हार बना लेना, इंशाअल्लाह वादा है मैं मरे रसूल से, अगर ये तावीज बना लिया आपने, गले में हार बना लिया आपने, तो पूरी जिंदगी यहाँ भी मुस्कुराते रहोगे, कब्र में भी मुस्कुराते रहोगे, जब हश्र में उठोगे तो मुस्कुराते हुए उठोगे। ज़बान पे जारी होगा पेशे हक, पेशे हक, मुस्ता शफात का सुनाते जाएंगे। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। पेशे हक, मुस्ता, मुस्ता माने जानते क्या? खुशखबरी। पेशे हक अल्लाह के सामने, पेशे हक अल्लाह के सामने मुस्ता सुनाते जाएंगे, खुशखबरी देते जाएंगे। कौन है वो? आदम से पूछा कहा इज़हबू इला गैरी, से पूछा इज़हबू इला गैरी, यह्या से पूछा इज़हबू इला गैरी, मूसा से पूछा इज़हबू इला गैरी, ईसा से पूछा इज़हबू इला गैरी, यूसुफ से पूछा इज़हबू इला गैरी, इब्राहिम से पूछा इज़हबू इला गैरी। तमाम नबियों के पास गया निकले, बिनती आजजी, रोया, सारा चाहिए, बचा लीजिए। वो दिन कौन सा है? इतवार था, सोमवार था, मंगल था, बुध था, जुमरात था, जी नहीं, ये वही दिन है। इमाम साहब ने रोज रोज कहा, इमाम साहब ने पांचों वक्त में काम बोले के यौमुद्दीन, आपने पढ़ा तो यही पढ़ा बोले के यौमुद्दीन, यौम जज़ा का मालिक, यौमुल दिन, वो कौन सा दिन है? हर दिन इमाम साहब 24 घंटे का हुआ करता है। ये दिन इमाम साहब ने भी कहा, मौलाना साहब ने भी कहा, मुजद्दिद ने भी कहा, अइम्मा ने भी कहा, ताबईन ने भी कहा, तबे ताबईन ने भी कहा, सहाबा ने भी कहा, सिद्दीकीन ने भी कहा, नबीयीन ने भी कहा, शुहदा ने भी कहा, सालिहीन ने भी कहा। 50,000 वक्त, एक दिन 50,000 साल का, एक दिन 50,000 बरस का, कैसे गुजरेगा? कैसे गुजरेगा? जब दिन इतना लंबा तो रात तो होगी ना? बोले नहीं, सारा काम दिन है दिन। ये अल्लाह इतना बड़ा दिन होगा? बोले दिन ही क्यों देखता? ये आसमान टूट करके रुआ रुआ टूट करके टुकड़ा टुकड़ा होकर जमीन पे बिखरा पड़ा होगा। ये अल्लाह सूरज तो आसमान में,
توجہ چھوڑ یار، جس کو اللہ محبت اپنی دے دے اسے دنیا کی آگ بھی نہیں جلا سکتی، پنکھا کا ٹھنڈا کرے گا۔ اس میں سے نکال دے گندگی کے ذریعے، یہ پسینہ ہے، اس پسینے کو نکال کر نبی کے پسینے کا صدقہ مانگ رہا ہوں۔ سبحان اللہ، کیا کہنے ہیں؟ اس لیے نکلنے تو جو نکل رہا ہے، شاید آقا کو رحم آ جائے، ہے نا، بہار آ جائے اور آج کی اسی مجلس سے ہم سبوں کا بیڑا پار ہو جائے۔ ہاں، کچھ لوگ تو بڑی تیزی سے سن رہے ہیں، کچھ لوگ ابھی بھی ادھر پنکھا والا کو دیکھ کے کیا کریں گے، تو پنکھا سے پہلے انکار کرتے ہیں۔ آپ پنکھا کو کیوں دیکھ رہے ہیں؟ پنکھا سے اچھا نبی کی بات ہے کہ نہیں؟ پنکھا والا پنکھا لگائے گا، مائک والا مائک لگائے گا، لائٹ والا لائٹ لگائے گا، لیکن ہم کیا لگا رہے ہیں؟ ہم تو اپنے جلے ہوئے دل کو نبی کی محبت میں دبا رہے ہیں۔ سبحان اللہ۔ تو ادھر دیکھو نا، ادھر ادھر کیوں دیکھ رہے ہو؟ ادھر ادھر دیکھ کر اپنا وقت ٹائم پاس مت کرو۔ اب ذرا ذرا مسلمانوں بتاؤ میں کہہ کیا رہا تھا، بھول گیا؟ بتائیے تم کیا کہہ رہے تھے؟ یہ بات ہوئی نا، اے اللہ اتنا بڑا دن، ایک دن 50,000 برس کا کٹے گا کیسے؟ اے اللہ 1,24,000 پیغمبران اسلام ہیں، ان کی امت ہے، تمام امت یہاں جمع ہے، تمام دنیا جمع ہے، ایک طرف انسانوں کی بھیڑ ہے تو دوسری طرف جناتوں کی بھیڑ ہے، 18,000 مخلوقات کا حساب و کتاب، 18,000 میں 18 مخلوق کا نام دکھواؤ مسلمان، صرف 18 اللہ کے مخلوق کا نام دکھواؤ۔ آج تو بہت دن سے جلسے میں بیٹھے ہیں، یہی سب ہوتا ہے نا، اسی لیے تو بیچارے بول دیتے ہیں، پھر رات بھر سنی لوگ تقریر سنتے ہیں، کچھ ملتا نہیں، حالانکہ بیچارہ نہیں سمجھتا ہے، بول تو دیتا لیکن سمجھتا نہیں ہے۔ ہمارا اگر نبی کی محبت میں ایک بار دل سے کلمہ ہی پڑھا ہے نا تو وہ اللہ کا بہت محبوب ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ اس لمحے کو وہ کہاں پائے گا؟ جو رات بھر سجدے میں ہے اسے زاہد کہتے ہیں، اور جو رات بھر بستر میں ہے اسے عالم کہتے ہیں۔ غور کیجئے گا، یہ کوئی مذاق کی محفل نہیں ہے، نبی کی محفل ہے، اور میں بول رہا ہوں رات بھر ایک زاہد سجدے میں سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ، اور ایک مولانا صاحب بستر میں جی صبح پوچھئے مولانا صاحب بتاؤ دونوں کا ثواب کتنا؟ تو پتا چلا جو رات بھر بستر پہ سویا تھا اس کا ثواب زیادہ ہے، جو رات بھر سجدے میں تھا اس کا ثواب زیادہ نہیں۔ بولے ایسا کیوں؟ ایسا کیسے ہوگا بھائی؟ جو سویا رہے وہ بھی برابر، جو جاگتا رہے وہ بھی برابر، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ کہا بابو تم صرف سجدہ کرتے ہو، لیکن یہ لوگ جو ہے سجدہ کروانے کا طریقہ بتایا کرتے ہیں، سبحان اللہ، طریقہ بتایا کرتے ہیں، اس لیے اللہ نے انہیں چھوٹ دے رکھی ہے، لیکن جو عالم بعمل ہوتا ہے اسے نیند نہیں آتی، اسے اپنے قوم کی محبت ستاتی ہے، اسے اپنے قوم کی محبت ستاتی ہے، لیکن سونے والا سوتا ہے، اعتراض نہیں ہے، معترض نہیں ہے، اس لیے کہ نمازیں کتنے فرض ہیں؟ دیرا دیتا ہے بولتے ہیں آپ لوگ، مسلمان ہیں کہ نہیں سمجھا؟ سب مسلمان بیٹھے نا،
तो जरा सा बोलिए ना भाई, मुस्कुरा के बोला करो यार, कितने वक्त की नमाज पढ़ रहे हैं? 5 वक्त। ऐसे ही मुसलमान जो निराश जाकर बोल रहे हैं ना, इसीलिए उसने कहा था कि जब 9 बार वो जा सकते थे तो एक बार और क्यों नहीं चले। ऐसे ही मुसलमानों के हालत को देखने के बाद उसने कहा था कि जब 9 बार वो जाकर 45 वक्त कम करा सकते थे तो एक बार और जाने का क्या हुआ था, चलेगा होता तो मामला साफ सुथरा हो रहा। डराया मत करो, ये फर्ज है। जब कोई पूछे तो सीने से ललकार के बोला करो 5 वक्त की नमाज, मगर ये उम्मत पर, ये उम्मत के लिए। और मैं क्या कह रहा था, मालिक के यौमिद्दीन, एक 50,000 बरस का ये दिन होगा। और कीजिए, इतना बड़ा दिन, और उसी में एक हाफिज़े कुरान है, एक हाफिज़े कुरान। देखिए आप सब पढ़ाते हैं, इल्म कोई भी सीखना बुरा नहीं। डॉक्टर तुम बनाओ, इंजीनियर तुम बनाओ, हकीम इंजीनियर तुम बनाओ, और क्या बोलते हैं जज तुम बनाओ, मजिस्ट्रेट तुम बनाओ, सब कुछ तुम बनाओ, कोई एतराज नहीं, किसी ने रोका नहीं, किसी ने टोका नहीं। मगर एक बात याद रखना, अगर तेरा बच्चा हाफिज़े कुरान हो जाए फिर इंजीनियर हो जाए तो क्या बात है? जरा देखो, आज एक इंजीनियर दुनिया की हर तालीम से आरास्ता है और उसके बाप का जनाजा पड़ा हुआ है। पहले जनाजा पढ़ाने का हक किसको है? बेटे को। वली को जनाजा पढ़ाने का हक है, जो मैयत का वली है। अगर बच्चा आलिम दीन है, हाफिज़े कुरान है, नमाज जनाजा पढ़ाने के लायक है, तो वो किसी इमाम को खड़ा नहीं करेगा, खुद खड़ा हो जाएगा, खुद खड़ा होगा, मैं पढ़ाऊंगा, ये मेरे बाप का जनाजा है। अब इंजीनियर साहब से बोलो कि जनाजा पढ़ा, तो बोलेंगे कोई मशीन थोड़ी खराब हो गई, लेकिन कमाल है, एक बेटा हाफिज़े कुरान, तवज्जो हाजिर है ना, हाजिर है ना? हाँ, मैं 3 बातें छोड़ रहा हूँ और तीनों मुझे याद है। पहला क्या है, नबी मक्का से हिजरत करके मदीना गए, है ना? तो जब जाने लगे तो मक्के वालों ने एक लिखा पढ़ी करवाया, दस्तावेज तैयार किया, अगर मेरे यहाँ का कैदी भाग करके आपके साथ गया या आपके पीछे पीछे गया या आपके जाने के बाद गया तो वादा कीजिए कि उन कैदियों को हम वापस कर देंगे। ये वादा हो गया, नबी ने वादा कर लिया, ठीक है मैं दे दूंगा। नबी तशरीफ ले गए। कुछ दिनों के बाद मक्के के कैद खाने से भाग करके अबू बशीर नामी सहाबी मदीना तशरीफ ले गए। जिस वक्त वो गए थे ना, वो मंजर अगर बयान कर दूंगा तो एक भी सीना सीना नहीं रह जाएगा, एक भी जबान नहीं रह जाएगी, एक भी आंख की हकीकत में नहीं रहेगी। मगर मैं चूंकि तकरीर करने आया हूँ, वक्त के साथ पाबंदी के साथ आया हूँ, इसलिए मैं इशारे में जिक्र करता जा रहा हूँ। अभी अबू बशीर जो है तशरीफ ले आए, जिस वक्त आप दरवाजे पर पहुंचे थे मस्जिद नबवी के, और सहाबा ने जब आपकी सूरत देखी थी तो सहाबा कांप उठे थे, रो रहे थे और रोते रोते कहा था अबू बशीर आ गए, अल्लाह अकबर, अबू बशीर आ गए। ये मक्का से चले आए हैं लेकिन खून से न, पूरे जिस्म से खून बह रहा है, चेहरे से खून जारी है, जिस्म से खून जारी है। अबू बशीर चले आए, नबी कौनैन की बारगाह मोहब्बत में आए, मुसाफा दिया, हाथ को बूसा दिया, बैठ गए। अभी आप बैठे ही थे कि मक्का से पकड़ने के लिए फौजी, अभी आप बैठे थे, मक्के से आ गए 2 आदमी,
آپ یہاں بھاگ کر کے مکہ سے قیدی آئے ہیں، آپ نے وعدہ کیا تھا آپ محمد ہیں، عدل کرنے والے ہیں، انصاف کرنے والے ہیں۔ اب محمد کی عدالت میں آ گیا، توجہ حاضر رکھنا۔ نبی نے کیا فیصلہ کیا؟ نبی نے کیا فیصلہ سنایا تھا؟ چھوڑ دو، یہ آ گیا ہے تو مت جانے دو۔ جی نہیں، نبی نے کہا ابو بشیر جائیے، آپ کو جانا ہوگا۔ یا رسول اللہ بچا لیجئے، یہ لوگ مجھے بہت مارے ہیں، یا رسول اللہ بچا لیجئے۔ نبی نے کہا محمد کا وعدہ بدل نہیں سکتا، چاہے پوری امت کی قربانی دینی پڑے تو دے دو۔ ابو بشیر جانا، ابو بشیر کو لے کے چلے ایک جگہ پڑاؤ ڈالا۔ ابو بشیر دیکھ رہے ہیں تلوار بہت تیز ہے، کہا یار آپ لوگوں کا تلوار بہت تیز ہے، دمدار ہے، بڑی رونق ہے اس میں، دیکھ سکتا ہوں؟ کہا دیکھ لیجیے۔ ہاتھ میں اٹھایا، دل نے کہا مار ڈالا، اٹھایا تلوار ایک کو لے لیا، جب ایک کو لے لیا تو دوسرا فرار بھاگا۔ ابو بشیر بھاگ کے نبی کی بارگاہ میں آ گئے، آئے تو کیا دیکھا؟ جب سے ابو بشیر کو چھوڑا تھا نبی نے، تب سے مصطفیٰ جان رحمت روتے نظر آ رہے تھے، بے انتہا آنسو بہاتے جا رہے ہیں۔ ابو بشیر میری آنکھوں کے سامنے آیا، میرے صحابیوں میں سے، میری امت میں سے، میں اس سے بہت پیار کرتا ہوں، مگر محمد عہد لے چکا ہے، اس لیے میں روک نہیں سکتا تھا، مجبور تھا۔ ابو بشیر کو جانے دیا، اتنے میں ابو بشیر آ گئے۔ ابھی ابو بشیر آ کے بیٹھے بھی نہیں تھے تب تک کہ پورے فوجی آ گئے۔ ابو بشیر کہاں ہے؟ کہا سامنے۔ کہا اس نے قتل کیا ہے، اس نے قتل کیا ہے۔ مصطفیٰ جان رحمت نے کہا اگر یہ مدینے کے دائرے میں حدود میں قتل کیا ہوتا تو میں محمد جان کے بدلے جان دے دیتا، لیکن یہ حدود مدینہ سے باہر جا کر کے کیا ہے، یہ مکے میں ہوا ہے، اس لیے ان کا سر قلم نہیں کیا جائے گا، قیدی ہے، انہیں آپ کے حوالے کیا جائے گا۔ نبی نے چھوڑ دیا، لے جاؤ لے جاؤ، پھر لے کے گئے۔ راستے میں پھر مار پیٹ ہو گئی، مارا پیٹا سب کو، اور جا کر کی جگہ بیٹھ گئے، اکیلے تھے۔ ایک اور آ گئے مکہ سے بھاگ کے، دو ہو گئے۔ اس طرح سے بھاگتے بھاگتے قیدیوں کی تعداد 350 کی ہو گئی، ایک بستی بس گئی۔ اب ہوا کیا کہ جتنے لوگ مکہ جا رہے ہیں سب کو پکڑ کے یہ لوگ پیٹ رہے ہیں، تو مکہ سے دارالحکومت میں مدینہ خبر بھیجے سرکار معاہدہ واپس لیجئے ورنہ مکے میں قحط آ جائے گی، مکے والے کما نہیں سکیں گے، اس لیے کہ ابو بشیر کا قلعہ، ابو بشیر کے لوگ بہت زیادہ ہو گئے ہیں، اب کوئی کمائی دھمائی نہیں رہ گئی ہے، اس لیے معاہدہ واپس لے لیجئے۔ ہم لوگ معاہدہ واپس لیتے ہیں، ابو بشیر نہیں جاتے، معاہدہ واپس لے لے تو کیسے واپس ہوا؟ کہا جاؤ یہ میرا خط ہے، لے جا کر ابو بشیر کو دے دینا۔ خط لیے لے کر چلے، ابو بشیر بیمار تھے، ایک دوسرے صاحب کے ہاتھ میں لگا، انہوں نے پڑھا، سارے دوستوں نے کہا ڈرنے کی اب کوئی بات نہیں ہے، معاہدہ واپس لے لیا گیا، اب ہم لوگ مدینہ جا سکتے ہیں اپنے نبی کی بارگاہ میں۔ اور نبی نے بلایا، سب کو نبی نے بلایا تھا، بلایا ہے بشیر، ابو بشیر کے لیے خاص حکم تھا کہ ہاں ان کو بلا لاؤ۔ جب وہ بشیر کے پاس آئے، اس قدر بیمار ہو چکے تھے، اس قدر بیماری لاحق ہو چکی تھی کہ اب ان کے پاس اٹھنے کی سکت تک کے باقی نہیں تھی، جسم ایک دم چور چور ہو چکا تھا۔ اس لیے ابو بشیر نے کیا کیا؟ ابو بشیر نے کیا ہے؟ ناصر
جاؤ جاؤ ان کو بیٹھنے کا انتظام کرو. نعرہ تکبیر, کھڑا ہو کے استقبال کیجیے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت. علماء اہل سنت, علماء اہل سنت, پیر طریقت, پیر طریقت, گلے گلزار عارفیت, گلے گلزار عارفیت. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. بیٹھ جائیے اپنی اپنی جگہ پر. ابو بشیر نے کہا اللہم صلی اللہ سیدنا شفینا حبیبنا مولانا محمد وارث صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. یہ نہیں ہے نا, یہ کرسیاں خالی کیوں ہونے لگتی؟ جو جا رہا ہے وہ کہاں جا رہا ہے؟ ابھی جنت سے نکل کے جائے گا تو زندگی بھر ہو گیا. نبی کی مجلس وہاں ہوتی ہے جس جگہ کو اللہ جنت کی کیاری بنا دی. سبحان اللہ. اور بڑی مقدس ہے تو جنت میں جنتی جائیں گے, پتہ نہیں کیسے جائیں گے, ہے نا. لیکن اگر ہم بیٹھ گئے ہیں تو کائے اٹھ جاتے ہیں. 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ پیشاب کو رکا بھی جوان آدمی کی یہ حالت ہے تو بتائیے بڑھوا کا کیا ہوگا. بار بار بیچارہ اٹھنا بیٹھنا اٹھنا بیٹھنا, یہ سب کون سی بیماری لے کے بیٹھے ہو یار؟ سب شوگر پیشنٹ ہے کیا؟ اللہ نہ کریں یہ بیماری کسی کو لگے. بولو. ابو بشیر نے کہا میرے آقا کا خط نہ ہے. خط دیکھو, آنکھوں سے لگا کے چپ لیا, اس لیے کہ یہ دکھاوٹ میرے آقا کی ہے. چوما, دل سے لگایا, روح کا فصل و سری سے پرواز کر گئے, انتقال کر گئے. محبت رسول میں انتقال کر گئے. لوگوں نے کہا چلو دفن کر دیا جائے. جہاں جہاں لوگوں نے زمین میں کھودنا چاہا, زمین پتھر بن گئی. قبر تیار نہ کر سکے. اس قدر نبی سے محبت تھی. پیارے آج ہم بھی محبت کرتے ہیں. کتنے نقال ہیں ہم لوگ, کتنے نقل کرنے والے لوگ ہیں, کتنے غدار ہیں. محبت سیکھنی ہے تو صحابہ سے سیکھو. کسی مولوی سے ہمیں محبت نہیں سیکھنی, چاہے وہ کسی فرقے کا ہو, چونکہ مجھے معلوم ہے محبت کسے دیتے ہیں. مجھے صحابہ نے محبت کی تعلیم دی ہے, مجھے تابعین نے محبت کی تعلیم دی ہے, مجھے تابعین نے محبت کی تعلیم دی ہے, مجھے صدیقین کی زندگی سے محبت کی تعلیم حاصل ہے, مجھے شہداء کی زندگی سے محبت کی تعلیم مل چکی ہے. اب ننگ کی اور دیو کی ضرورت نہیں ہے. اس لیے کہ بریلی کا بہشت کا پتہ دیتا ہے, اور دیوبندی کا کام دوزخ کا پتہ دیتا ہے. یاد کر لینا. اور یہ تو بیفور جانتے ہو کہ یہ غلام حسن ہے, کان میں نہیں, جب بھی بولا ہے تو میدان میں بولا ہے. اعلیٰ حضرت کا سپاہی جب بھی بولتا ہے تو کان میں نہیں میدان میں بولتا ہے. میں نے صحابہ سے سیکھا ہے. دیکھو ابو بشیر کے لیے لوگ پریشان ہو گئے, حیران ہو گئے, مگر نہیں حکم ہوا نبی کا, پیارے اسے میری بارگاہ میں لے آؤ, جنازہ لے آؤ. ابو بشیر میرے صحابہ کے کاندھے کے لیے ہے اور میرے ہاتھ کی مٹی کے لیے ہے, میری دعا کے لیے ہے. اس لیے کوئی زمین کے قبر تیار نہیں کر سکتی ہے. لے آؤ مدینہ. یہ مسافر مدینہ ہے. لے گئے مدینہ, قبر کی تیاری ہوئی.
نبی نے کہا یہ میرے عاشق کا جنازہ ہے، مدینے کی گلیوں سے ذرا دھوم سے نکلے اور بڑی جھوم کے نکلے، عاشق کا جنازہ چلا۔ نبی نے کہا اس جنازے کو لگا دیا، اس کا مرتبہ کیا کہنا؟ تو عشق سچا ہونا چاہیے، پکا ہونا چاہیے، کچا کام نہیں چلنے والا، دل پکا کرو، نیت نیک کرو، ہر محفل تمہاری محفل ہو جائے گی، ہر جگہ کامیابی تمہاری قدم چنے گی، اور اگر دل گندا تو سمجھو سارے اعمال، اور دل کو صاف کرنے کا مشین کہاں ہے؟ دل کی صفائی کی مشین کہاں ہے؟ کس کمپنی میں جانا ہوگا؟ کس کارخانے سے اس کی صفائی ہوتی ہے؟ پتا ہے؟ نہیں پتا ہے؟ اما مدرسے میں جاؤ گے تو کتاب ملے گا، مدرسین ملیں گے، ہے نا؟ مسجد میں جاؤ گے تو خدا ملے گا، اور خانقاہ میں جاؤ گے تو خدا بھی ملے گا، رسول بھی ملے گی، اور رب کا صحیح صحیح پتہ بھی ملے گا۔ اور جب وہاں پہنچو گے پتہ کے لیے تو پہلے پتہ نہیں، پہلے اس کو صاف کیا جائے گا، عشق کی بھٹی میں چلایا جائے گا۔ جب چل کر کے تم کندن بنو گے تب جا کر کے تمہیں کان کی بالی بنایا جائے گا، ناک کی نتھیا بنایا جائے گا، آنکھ کے لیے تیار کیا جائے گا، ماتھے کی بندیا بنایا جائے گا، ہاتھ کی چوڑی بنایا جائے گا، تب تمہیں سونا کہا جائے گا، تب تمہیں ہیرا کہا جائے گا، تب تمہیں اچھا کہا جائے گا۔ اور جب تک عشق کی بھٹی میں نہیں جلو گے تب تک کہ پاور فل نہیں ہو سکتے۔ سبحان اللہ۔ دیکھو نا سونا، اتنا بڑا سونا لے کے بولو ناک پہ لگا کر کے کہ یہ نتھیا ہے، تو لوگ کہیں گے دن دہاڑے پاگل دیکھ لیا، اما یہ سونا ہے نتھیا تھوڑی ہے۔ کہا تو اسے نتھیا کیسے سمجھیں گے؟ کہا پہلے عشق کی بھٹی میں جلاؤ تو صحیح، پیٹو تو صحیح، جب پیٹ پیٹ کر اسے کندن بنا دیا، جلا جلا کر کندن بنائیں گے، تب چاہے جو چاہو سو بنا دو، ہے نا؟ تو جب عشق کی بھٹی میں چلو گے تو کبھی سنا نہیں تم نے کہ جو جو جلا وہ جل کر کے راکھ نہیں ہوا؟ اسلام اپنے عشق کی بھٹی میں کسی کو راکھ نہیں کرتا، اسلام جب اپنے عشق کی بھٹی میں جلاتا ہے تو سیدنا ابو بکر صدیق اعظم بناتا ہے، جب عشق کی بھٹی میں جلاتا ہے تو سیدنا عمر بن خطاب بناتا ہے، جب عشق کی بھٹی میں جلاتا ہے تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بناتا ہے، جب عشق کی بھٹی میں جلاتا ہے تو شجاعت کے پیکر مولا کائنات مولا علی شیر خدا علی کرم اللہ وجہ الکریم کا لبادہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ چلو تو سیدھے سیدھے بولو گے کہ ہم معلم ہیں، اور پتہ نہیں معلم کی نیم سے ملاقات ہے کہ جی پتہ نہیں بچا معلم کا میم ہے کیا، ٹھوک دے گا زبردست۔ اور میرے یہاں زبردستی نہیں چلے گی، میں ہمیشہ عاشقوں کا احترام کرتا آیا ہوں، سچے عشق کے ساتھ، نبی کی محبت کے ساتھ، بزرگوں کی محبت کے ساتھ، اپنے پیران اعظام کی عزت کے ساتھ، اپنے اساتذہ کی عزت کے ساتھ، اپنے ماں باپ کی خدمت کے ساتھ، اپنے پڑوسی کے حق کے ساتھ، اپنے بڑوں کی تعظیم کے ساتھ، اپنے چھوٹوں پہ شفقت کے ساتھ تم کھڑے ہو جاؤ، سلام تم نہیں کرو گے، غلام حسنین سلطان عربی کرے گا۔
अल्लाह अकबर या रसूल अल्लाह जिंदाबाद जिंदाबाद। लेकिन मोहब्बत तो कर। जो मोहब्बत से जुदा करने वाली कौम है वो मोहब्बत कैसे करेगी? मैं एकदम दिल फोर बोलता हूँ, निडर होके बोलता हूँ। मेरे पीर ने जब जामे मोहब्बत पिलाया तो ये कह के पिलाया कि पी तो रहा है, शेर बन के रहना, गीदड़ मत बनना। तब से ये बंदा खुद को शेर तो नहीं समझता मगर अपने पीर की बोली को समझता है। एक वली जो बोलता है वही होता है। ठीक है, तवज्जो हाजिर है जी। अबू बशीर का आपने सुन लिया, ये अकीदा बरेली का है। बोलो ना यार। जी नहीं। या अल्लाह, इनको देखिए यही है। अस्सलाम वालेकुम। क्या हजरत, छोड़ के हमको चले जाइएगा अकेले के? हाँ, हमें भी लेके चलो यार, रात हो गई है। हाँ, जरूर सही पड़ी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुझे मालूम है यार, रात हो गई है, सोने के लिए रात बनी है। वो सो के कोई गलती नहीं की है। मैं थोड़ा डर गया था क्योंकि गौसे आजम का सिपाही हूं ना, डर तो हो। एक मस्जिद में सरकार तकरीर फरमा रहे थे, तकरीर छोड़ करके नीचे उतरते, एक आदमी यहाँ बंद करके खड़ा बैठा था। आप उसके पास हाथ बांध के खड़े हो गए। अब सबको देख कह रहे थे मामूली आदमी है, आँख बंद करके और पड़ा हुआ है, और गौसे आजम पीरों के पीर दस्तगीर उसके सामने हाथ बांध के खड़े हैं। अजब हाल है भाई, ताज्जुब है, ताज्जुब है, काहे हाथ बांध के खड़े हो गए? जब वो आँख खोले तो ये चले आए कि तकरीर जहाँ छुए तो वही शुरू कर दी। जब तकरीर खत्म हो गई तो मुरीद कहाँ मानने वाले, सबर का प्याला भर चुका था, छलकने वाला था। सरकार बताइए कहाँ क्या हुआ? कहाँ आप खड़े हो गए थे वो मामूली आदमी के सामने? ओहो, समझा नहीं तुमने? कहा क्या हुआ सरकार? कहा जब वो आंख बंद किया था ना, वो आंख नहीं बंद किया था, उसके ख्वाब में मेरे आका तशरीफ लाए। इसके पे बैठ करके भी अदबी नहीं कर सकता, इसलिए हाथ बांध कर अपने आका के गुलाम के सामने खड़ा हो गया था। ये बताओ, पहले बरेली है कि पहले गौसे? अब फिर हर बात में मुल्ला लोग क्या बोलता है, ये बरेली वाला। पहले हमको समझाओ हम कहाँ वाले हैं, फिर हमसे बात करना। और तू बता तू कहाँ वाला है, फिर बात करना। हम जहाँ वाले हैं बाबांगे कॉल स्टेज पे बोल रहे हैं, तू कहाँ वाला है तू भी आके बता। है ही कल रात में एक तकरीर सुना, तो नया मुल्ला पैदा हुआ गया, इसका नाम गालिबन ताहिर गया है ना। आला हजरत के शाम में कुछ कह रहा था, मैंने कमेंट कर दिया है ना। वो किसी को बोल रहा था गाय बैल भैंसी सब के बारे में, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तो नहीं, लेकिन आला हजरत के बारे में बोल रहा था। मैंने सुन लिया, उसके बयान को सुनने के बाद मैंने कमेंट किया। हम कहा जिस बैल का तुम जिक्र कर रहा है ना, जितना तुम्हारे में है सब वही बैल है। ये जो बोल रहा है तुमसे ना, ये आला हजरत का शेर है। अगर तू सामने आएगा तो चीर डालूंगा। अभी अब तक बंदे ने जवाब नहीं दिया है, मैं इंतजार कर रहा हूँ कमेंट का। मैंने जवाब दिया था, जितने बैलों का जिक्र तूने किया वो सारे बैल तुम लोग हो, और मैं आला हजरत का शेर हूँ। अगर नजर आ गया तो चीर डालूंगा। इसलिए याद
रखिएगा, हमेशा होश में हो करके कभी भी मौलवी सुल्तान के सामने आने की कोशिश कीजिएगा। बेहोश होकर के जो आएगा ना, उसकी इज्जत नहीं होगी, पता नहीं उसके साथ क्या होगा। जी, हम ये नहीं चाहते कि हमारा भाई जहन्नम में जाए, इसीलिए तो चिल्ला रहे हैं। अगर ये होता कि जाओ जहन्नम में, तो मैं क्या बोलूं? मुझे फिक्र है अब भी होश में आ जाए। हक को पहचान लो, हक को जान लो, सच क्या है जान लो, सच्चाई को पहचानो। आप पे दरिंदों का पर्दा न डाल, इसके मोहम्मदी का पर्दा डाल। बात समझ में आएगी? अनवारे इलाही को देखना है तो नूरे मोहम्मदी के सागर में गोता लगा देखे। और तू डर डर के करता है, और मेरा काम है कि मैं निडर होके करता। तो तू डरता रहा, मैं डराता रहूंगा। तू डरता रहा, मैं डरवाता रहूंगा। तू जितना चलेगा उससे 10 कदम आगे हमेशा सुल्तान अहमद मिलेगा। जानते हो, उस फकीर के गुलाम है। अभी मैं जितना वाकया बताऊंगा सब बरेली से पहले का। ख्वाजा साहब पहले हैं या बरेली? बोलो सब, बोलो ना भाई। ख्वाजा साहब शर्माते हो क्या यार? और देवबंद पहले है कि ख्वाजा साहब पहले है? क्या यार, खुद ही बोल रहे हो, समझते का नहीं हो। जब पहले वाला इतना अच्छा है तो बाद वाला उससे अच्छा होना चाहिए ना? होना चाहिए या नहीं? है? होना चाहिए या नहीं? जी हाँ। 5 किलो का हिला दिया। हम मोहब्बत से सुभान अल्लाह बोलकर साबित नहीं कर सकते थे? बोला करो तो वो बोलो ना। मैंने पहले कहा है, ला इलाहा की बोली बोल, इल्लल्लाह से दिल तू खोल, अल्लाह से कल्ब जगाए। ला इलाहा की बोली बोलने की आदत डालो। या तो फालतू बोली मत बोला करो, सुभान अल्लाह अल्लाहू अकबर बोला करो। बोलोगे ना? बोलोगे ना? बेशक। कैसे बोलोगे? बोलो इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। अल्लाह ने चाहा तो जरूर बोलेंगे। बोलो इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। अब बोलो इंशाअल्लाह। मैं ऊंचा सुनता हूँ, सब बोलो इंशाअल्लाह। माशाअल्लाह। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला सबकी उम्र में बरकतें अता फरमाए। आमीन। इस मोहल्ले में अपने महबूब की महबूबियत का साया अता फरमाए। आमीन। अब सुनो सुनो, बुजुर्गों को आजमाया गया हर जमाने में, है ना? आज नहीं, हर जमाने में, है ना? आपके यहाँ आजमाया नहीं किया होगा, आप सुन लो। गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर छेड़खानी पहले भी होती थी, आज भी होती है, कोई बात नहीं है। जिसके मुकद्दर में मुर्गा नहीं, बेचारा मुर्गा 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 स्टेज पे चिल्लाता है। और जो साला जो आदमी खा करके मुर्गा एकदम टनाटन है, उसको क्या जरूरत है उसका मुर्गा करेगा, है ना? जो खा खा के एकदम फिट है बेचारा, यहाँ तक के खाने की बात छोड़ दो, यहाँ तक के खा लेता है सब। किसका मुर्गा? बस पक्का मुर्गा, है ना? तो उसको क्या जरूरत है किसी चीज की? लेकिन सुनो, आजमाइश हर दौर में हुई है। एक बार लोग, एक यहूदी, एक आदमी जिंदा था, उसका जनाजा तैयार किए और तैयार करके लाए अल्लाह के गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सामने रख दिया। हुजूर जनाजा पढ़ा दिया। जानने के लिए आया था कि ये वली है या नहीं। एक बात याद कर लेना, मैं नुक्ता ज्यादा बताऊंगा। वो जानने आया था ये वली है या नहीं। पता चला यहूदी को पता था कि जो वली होता है वो जान लेता है या जिंदा है या मुर्दा। तो आप बताओ जरा, ये यहूदी अच्छा है या अच्छा वहाबी? बोलो, हम नहीं बोलेंगे, फैसला तुम्हारे हाथ। वो यहूदी अच्छा या आज का वहाबी अच्छा? ले आया, जनाजा रख दिया। हुजूर गौसे आज़म से घर पढ़ा दी, जनाजा पढ़े नहीं होने। बोले नहीं सरकार, नहीं मैं नहीं पढ़ाऊंगा भाई,
لے جاؤ کسی اور سے پڑھوا لو کر نہیں پڑھا دیجیے بار بار اشارات کرتا تھا حضور غوث اعظم نے کہا نہیں مانو گے کہا نہیں پڑھا دیجیے نہیں مانو گے تو پڑھا دیتا ہوں چلو کھڑے ہو جاؤ سب کھڑے ہو گئے اب یہودی سب پیچھے بہت ہنس رہے تھے دیکھو آج ہنس رہے ہیں پڑھا رہے ہیں وہ تو زندہ ہے ایسے ہی کہا آپ نے اللہ اکبر چار تکبیر سلام دیا جیسے سلام پھیرا سرکار غوث اعظم ادھر چلے وہ لوگ گئے کر کے گئے اٹھ جا اٹھ جا اٹھ جا اٹھ جا دیکھ لیا وہ کہاں اٹھے گا تو کیا کیا بات ہے زندہ تھا جب تک غوث نے نیت نہیں کی تھی جنابے کی جب غوث نے نیت کر لی گیا بیٹا اب جھیجو گانے ابھی آپ کا چلا گیا پہلے ہی انہوں نے منع کیا تھا ہم سے مت بول جا دوسرے سے لیکن مانا نہیں کہا سرکار سنا ہے اب مردوں کو زندہ کر دیا کرتے ارے یہودی ہے بے دیوبندی نہیں یہودی ہے وہابی نہیں یہودی ہے نجدی نہیں یہودی ہے عقیدہ کتنا زبردست ہے سنا ہے حضور آپ مردے کو زندہ کر دیتے اچھا ایسا ہے بولے آپ کہا تو ابھی نہیں کہا تھا کہا جب میرے بعد بچے زندہ مردہ کھیل کھیلتے ہیں تو ابھی نہیں جب زندہ مردہ کا کھیل ہمارے یہاں کھیلا جانے لگے تو اپنے مردے کو لیا کر سلا دینا جب اس میں سب کو زندہ کروں گا تو تیرے مردے کو بھی زندہ کروں گا موقع دکھنی چھوڑ دو بھیا نعرہ ہمارے استاد المحترم آئیں گے تو خوب نعرہ لگائیں گے ہم بھی لگائیں گے آپ کے ساتھ مل کے لگائیں گے انشاءاللہ بولیے انشاءاللہ ابھی تھوڑی سی بات ہو جائے لوگ بڑی محنت کرتے سوچتے مولانا صاحب اگر حضرت کے موجودگی میں رہتے ہیں تو تقریر نہیں کرتے ہیں ارے میں تو اپنے استاد المحترم کا ادب کرتا ہوں لیکن جب آپ اتنا مجھے بھی کھیلیں گے اتنا جھجھوڑیں گے تو وہ تو شیر انہیں کا ہے جب وہ اپنے مڈ میں آ جائے گا تو پھر کچھ نہیں جی سن لے آئے اب تک رہا ہے کب کھیلیں گے جب کھیل شروع ہوئی تو لا کر کے چپکے سے سلا کیا اور جب کہا کم بسم اللہ جیسے کہا جب سب اٹھے تو وہ بھی اٹھ کے بیٹھ گئے جب سب اٹھے تو وہ بھی اٹھ کے بیٹھا اور جیسے بیٹھا اس نے بھی کہا سب نے کہا جتنے یہودی تھے انہوں نے بھی کہا لا الہ الا اللہ زور سے بولو لا الہ الا اللہ اور زور سے بولو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اور بزم نبی میں مسکراتے بھی رہو آپ نے بزرگوں کو ہر دور میں آزمایا گیا لیکن پہلے کے آزمانے والے دل کے پکے اور سچے تھے اب آج والے پتہ نہیں کہاں کے دل لے کے آئے ہیں لیکن اتنا تو ضرور ہے پیارے کہ دل کو ہمیشہ سچا رکھو دل سچا تم سچے اللہ نے حکم بھی دیا اتقوا اللہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ
اے ایمان والو اللہ سے ڈرو وکونوا مع الصادقین، ہو جاؤ سچوں کے ساتھ، ہو جاؤ سچوں کے ساتھ۔ اب سچوں کو تلاش کرنے کہاں جاؤ گے؟ ہاں؟ کس بھیڑ میں تلاش کرو گے؟ ہو گیا ٹائم کیا؟ ارے بھائی بتا دینا، تھکا ہوا آدمی کو مت تھکاؤ یار، ہے نا؟ تھکے ہوئے کو مت تھکاؤ یار، کرم کر دینا، اگر وقت ہو جائے تو بتا دینا، ٹھیک ہے؟ تو میں کیا کہہ رہا تھا، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ سچوں کو کہاں تلاش کریں گے اللہ؟ یہ کہاں رہتے ہیں؟ جنگل میں نہیں، کہاں رہتے ہیں یہ لوگ؟ کہاں رہتے ہیں؟ ان کا مکان کہاں ہے؟ اللہ تمہیں کہہ دیا سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، ہم تلاش کر رہے ہیں، سچوں کا پتہ بتا دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا، سچوں کے ساتھ ہونے کی بات آ گئی ہے تو سچوں کے پاس جانے کے لیے کیا ہے؟ اہدنا الصراط المستقیم، پہلے ایک کام کرو کہ صراط المستقیم پہ ہو جاؤ۔ سبحان اللہ۔ صراط المستقیم سیدھا راستہ ہے نا؟ تو سیدھا راستہ کیا ہے؟ سیدھا راستہ کیا ہے؟ بتاؤ نا، اتنے لوگوں میں کوئی تو بولو یار، سیدھا راستہ کیا ہے؟ شراب پیو سیدھا راستہ ہے، جوا کھیلو سیدھا راستہ ہے، ماں کو گالی دو سیدھا راستہ ہے، باپ کو گھر سے نکالو سیدھا راستہ ہے، پڑوسی کو مارو سیدھا راستہ ہے، کسی کا مال ہڑپ کر لو سیدھا راستہ ہے، کسی کو جان سے مار ڈالو سیدھا راستہ ہے، یہ سب سیدھا راستہ ہے نا؟ بولو نا بھائی، سیدھا ہے نہیں ہے؟ یہ سیدھا نہیں ہے؟ ماشاءاللہ، تو وعدہ کرو کہ اب سیدھے راستہ چلیں گے، پہلے ہاتھ اٹھاؤ تو ان کو لوگ ہاتھ اٹھاتے ہیں۔ جتنے شرابی بیٹھے وہ بھی وعدہ کرے، جو غیر شرابی وہ بھی وعدہ کرے کہ انشاءاللہ تعالیٰ کبھی حرام چیز کا استعمال نہیں کروں گا۔ انشاءاللہ بولو زور سے بولو، ڈر کے مت بولنا، ڈرنا ہے تو ہاتھ نیچے کرو، بولو انشاءاللہ حرام نہیں کھاؤں گا۔ حرام نہیں کھاؤ گے؟ اور غصہ اب مات میں نہیں کرو، غصہ نہیں آئے گا؟ بولو نا جی، غصہ نہیں آئے گا تم کو؟ سب کو غصہ آتا ہے، اور غصہ حلال ہے حرام ہے؟ حرام نہیں کھاؤں گا۔ کچھ چیزیں ایسی ہیں جیسے شراب نہیں پیوں گا، بولو انشاءاللہ، انشاءاللہ جوا نہیں کھیلوں گا، بولو انشاءاللہ، انشاءاللہ ہاں اب کسی کو نہیں ستاؤں گا، بولو انشاءاللہ، انشاءاللہ مسلمان کو مسلمان سمجھوں گا، پڑوسی ہے تو اس کا خیال کروں گا، محلے کا ہے تو اس کی عزت کروں گا، بولو انشاءاللہ۔ یہ سب نیک کام ہے، اگر کسی کا گھر لوٹ رہا ہے تو بچاؤں گا، بولو انشاءاللہ۔ نیک کام کرو، نیک کام کرو۔ اللہ نے کہا اہدنا الصراط المستقیم، صراط المستقیم پہ ہو جاؤ۔ جب صراط المستقیم پہ آ جاؤ گے تو پھر تمہیں تلاش ہوگی کہ وہ کون سا راستہ ہے جس پر اللہ تو راضی ہو جاتا ہے، تو خوش ہو جاتا ہے۔ پھر یہ سوال آئے گا، صراط المستقیم تو یہ ہے، مگر وہ راستہ بتا، وہ یا تو ان لوگوں کا پتہ بتا جس سے تو راضی ہے، جس سے تو راضی ہے، ان کا پتہ بتا۔ تب اللہ نے کہا یہ بھی ہے، بتا دیتا ہوں۔ اللہ نے کمی نہیں کی بتانے میں، ہم نے کمی کی ہے تمہیں بتانے میں۔ جی ہم نے، اب ہم نے خالی ہمیں کو مت سمجھنا بھیا، ہے نا؟ ہم سے بہت کچھ ہے۔ ہاں یہ ہم لے گیا شیطان کو ابلیس بنا دیا۔ ہم نے کمی کی ہے بتانے میں، لیکن اللہ نے کمی نہیں کی ہے۔ اٹھاؤ قرآن شریف 5ویں پارہ میں دیکھو، الذین انعم اللہ من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین۔ اللہ فرماتا ہے ہم نے انعام و کرام کیا ہے، نبیین کی جماعت پر انعام و کرام کیا ہے، صدیقین کی جماعت پر انعام و کرام کیا ہے، شہداء کی جماعت پر انعام و کرام کیا ہے، صالحین کی جماعت پر انعام و کرام کیا ہے، شہداء کی جماعت پر۔ تو پتہ چلا
بھی ہیں اور قیامت تک رہیں گے. صالحین ابھی بھی ہیں، قیامت تک رہیں گے. اب صالحین ملیں گے کہاں؟ کون ہے صالح؟ کون ہے صالح؟ ہم سے پہلے دیکھو گے تو دیکھو غوث السمدانی قطب ربانی شہباز لامکانی قندیل نورانی شیخ سید ابو محمد عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ صالحین میں سے ہے. خواجہ عثمان ہارونی رحمت اللہ علیہ صالحین میں سے ہے. خواجہ خواجگان خواجہ معین الدین چشتی حسن سنجری رحمت اللہ علیہ صالحین میں سے ہے. محبوب الہی نظام الدین اولیاء صالحین میں سے ہیں. حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی صالحین میں سے. حضرت صوفی ناگوری صوفی حمید الدین ناگوری رحمت اللہ علیہ صالحین میں سے. حضرت خواجہ فخر الدین چشتی رحمت اللہ علیہ صالحین میں سے. حضرت علاؤ الدین علی احمد صابر کے گری صالحین میں سے. حضرت حافظ ولی سواری شریف شاہ رحمت اللہ علیہ دیوان کے شہزادے صالحین میں سے. حضرت سیدنا سید سلام مسعود غازی صالحین میں سے ہے. حضرت سیدنا سید سلطان اشرف جہانگیر سمنانی کی چھوچوی صالحین میں سے ہے. اعلیٰ حضرت عظیم البرکت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی صالحین میں سے ہے. حضرت عبد المصطفیٰ رضا خان اعظمی صالحین میں سے ہے. حضرت تاج الشریعہ علامہ اختر رضا خان اظہری میاں صاحب اللہ رحمت اللہ علیہ صالحین میں سے ہے. حضرت مولانا حامد رضا خان صالحین میں سے ہے. یعنی پتہ چلا بریلی سے لے کر مارینا سے لے کر مسوری سے لے کر کے بلگرام سے لے کر کے کالپی سے لے کر کے جو بریلی نے ولیوں کا لٹایا وہ سب صالحین ہے. سبحان اللہ. وہ سب صالحین ہے. جو زندہ ہے صالحین ہے، جو قبر میں ہے صالحین ہے. جس نے سنت مصطفیٰ پہ چلایا وہ سب صالحین ہے. اور جس نے سنت مصطفیٰ سے چھڑایا وہ سب غدار مصطفیٰ ہے. وہ سب غدار ہے. اب آپ بولو، اب سنت مصطفیٰ چھڑایا تو چھڑایا. تعجب کی بات ہے، بہت تعجب. دل روتا ہے. کس لیے؟ اللہ نے کیا کہا؟ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی. بے شک اللہ اور اس کے فرشتے نبی پر درود بھیجتے ہیں. بے شک اللہ اور اس کے فرشتے نبی پر درود بھیجتے ہیں. پھر اس کے بعد اللہ نے کیا کہا؟ یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اے ایمان والو تم بھی میرے حبیب پر درود و سلام بھیجا کرو. سے روکے وہ غلام مصطفیٰ ہو سکتا ہے؟ وہ غدار رسول ہے اور غدار خدا بھی ہے. اس لیے کہ دعوت خدا نے دی ہے، کسی امام نے نہیں، میرے رب نے دعوت دی. سلام پڑھو، درود پڑھو. اور آج میرا حال کیا شریک ہے. اب نبی نے سلام پڑھا ہے، میں پڑھتا ہوں مجھے اس نے کہا. شریک کیسے ہو گیا؟ شریک کیسے ہو گیا؟ جو کلمہ اس نے کہا وہی کہنے کو کہا، اسی کو تو بھی کہتا ہے. تحیات میں اللہ نے کہا السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اور وہی تم نے سنا نبی سے تو تم نے بھی کہا السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بدلا تو نہیں. ابے شریک والا بدلا کیوں نہیں؟ جو بولی معراج میں نبی نے کہا، جو بولی معراج میں رب نے کہا، وہی سیم ٹو سیم ہو بہو
आज नमाज में है, तब शरीक नहीं होता मुल्लो, तब तुम्हारा शरीक बिदात कहाँ टहलता है। और जब मैं कहता हूँ खड़े हो जाओ, तो बिदातियों तुम्हारी टोली खड़ी होती है रोकने के लिए, और मुस्तफा का शेर खड़ा होता है बोलने के लिए। मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शरीयत में हिदायत। अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर, या रसूल अल्लाह जिंदाबाद। पता चला शेर जहाँ कहना था वहां तो चुप गया, वहां नहीं बोल पाया, और वहां बोलेगा तो ईमान से जाएगा, है ना। पर ईमान बचाया कहाँ पर? बचा होता तो ना, उन्हें बचने ही नहीं दिए। काश के तूने न रोका होता किसी को सलाम पढ़ने से, तो उम्मीद थी, चांस था, हो सकता था कुछ कर्म हो जाता, क्या कहना, लेकिन तुमने वो भी खोया। न रोका होता, न टोका होता, तो तेरा काम न बिगड़ा होता। शैतान तो कम से कम इतना ही किया, शैतान ने तो कम से कम इतना ही किया कि फरिश्तों को रोका टोका नहीं, सिर्फ इनकार किया। इतना बड़ा लानत का तौब उसके गले में पड़ गया, और खिताब इब्लीस का मिल गया, सिर्फ न करने की दुनिया। और तुम तो करते भी नहीं, करने भी नहीं देते, तो तुम्हारा और कमाल की बात है, वो तो देख आया है जन्नत। बेटा भी बारे बारे देखेगा कैसे, इसलिए सुन ले आज, न तेरे लिए रोकना बेहतर, न तेरे लिए टोकना बेहतर। बेहतर तो ये है कि जब या नबी सलाम अलैका हो, तो तू भी खड़ा होके पढ़ ले फिर जान से। एक आयत ने चांस दिया, कौन सी आयत? ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, मेरी रहमत से ना उम्मीद मत होना। और एक बात और है, जहाँ 40 आदमी मिल करके दुआ करते हैं, उसमें एक कुतुब होता है, एक कुतुब होता है, और इसमें गिनो कितने आते हैं? 150। और हम 40 की बात कर रहे हैं, इसमें एक कुतुब है, मगर वो कुतुब नजर आ रहा है, बोलो ना यार। सब हमारे मुंह क्यों देख रहे हो? जानते हो ऑपरेशन किया हुआ टीना मिला है, तो क्या हुआ? हुआ क्या? अबे बात तो मेरी टेढ़ी मेढ़ी नहीं है ना, वो तो हक की हो रही है। तुम मेरा मुंह क्या देख रहे हो यार? जहाँ बोलने की जरूरत है बोलो ना, बोलिए, बोलेंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। क्या बोलोगे? जहाँ 40 होते वहाँ एक कुतुब होता है, वो कुतुब नजर आता है? नहीं आता है, लेकिन याद कर लेना, वो यहीं बैठे हैं कहीं है। सुभान अल्लाह। जब हमारी महफिल खत्म होगी, सब दुआ करेंगे, तो वो अगर आमीन कह देते हैं, अगर सबकी नियत नेक होगी तब, ऐसा नहीं है कि हर महफिल में 5000 आदमी भी रहने से कुछ नहीं होता, 5000 भी रहने से कुछ नहीं होता, अगर नीयत सच्ची नहीं है। और नीयत सच्ची और पक्की है तो एक कुतुब होगा जो दुआ कह के आमीन कह देगा, सबका बेड़ा पार हो जाएगा। तो आप बोलो, कितने लोग आज वादा कर रहे हो कि गौसे आजम और बज़्म आरिफ कॉन्फ्रेंस में हम आए हैं, यहाँ से लेके जाएंगे, नबी की महफिल में आए हैं, चल के जा रहे हैं तो कुछ नेक काम करेंगे, नमाज फर्ज जो हमसे छूट रहा है अदा करूंगा। कितने लोग वादा कर रहे हो?
जो पढ़ रहा है उससे भी कह रहा हूँ, जो नहीं पढ़ रहा उससे भी। सब तो हाथ उठा दिए हो, जरा बताओ तो सही, अगर कल नहीं पढ़ोगे तो सीधे भी जाओगे, कहाँ जाओगे? 12 के भाव में, है ना? इसलिए हाथ उठाना तो सोच के उठाना, और किसके सामने उठा रहे उसका चेहरा देख लो। चेहरा टेढ़ा मेढ़ा है लेकिन आदमी टेढ़ा नहीं है जी। हाथ उठाए हो ना, बोलो इंशाल्लाह नमाज पढ़ूंगा, इंशाल्लाह 5 वक्त की नमाज पढ़ूंगा, इंशाल्लाह सुन्नी इमाम के पीछे पढ़ूंगा, इंशाल्लाह जो नबी के रास्ते पे चलाएगा उसी के साथ चलूंगा, इंशाल्लाह जो सहाबा की मोहब्बत सिखाएगा उसी के साथ चलूंगा, इंशाल्लाह जो बुजुर्गों की मोहब्बत सिखाएगा उसी के साथ चलूंगा। इंशाल्लाह बोलो इंशाल्लाह, इंशाल्लाह जोर से बोलो, इंशाल्लाह बुलंद आवाज से बोलो। इंशाल्लाह जिनका हाथ उठाए गवाही दो, अशहदु अल्ला अब सीधे सीधे चलोगे, शराब नहीं ना पियोगे आप, किसी की माँ नहीं रोएगी ना आप। काजीपाड़ा मोहल्ले में किसी की माँ नहीं रोएगी ना। अभी तो लाने का दादा, इसीलिए कोई नहीं बोला बेचारा, सब सोचता है कि हमारी अम्मा हो गई। अब लोग कितने लोग बीवी को हंसाने चाहते हैं, देखो सब हंस रहे हैं। हमारा कम से कम होश में रहा करो यार, सुन्नी महफिल में आए हो तो होश में हो जाओ। माँ की खिदमत की तालीम नबी ने बाद में दी है, पहले खुदा ने दी है, कुरान अजीम में है, वो भी अपने माँ बाप के साथ को याद करो। तो जहाँ माँ को बुलाने की बात आए आंसू बना चाहिए जी। बात हमारी हो गई पूरी, टेंशन से काम करने को मिल गया। सुनो हाफिज़े कुरान बोला था ना भाई, हाफिज़े कुरान के बारे में बोला था ना। अब सुनो हाफिज़े कुरान की बात आ गई, यौमिद्दीन है ना, आ गए यौम जज़ा के। एक दिन कितना लंबा होगा? 50,000 सूरज कहाँ होगा? जब आसमान नहीं होगा तो सूरज कहाँ होगा? तवज्जो, जब आसमान नहीं होगा तो सूरज कहाँ होगा? तो कैसे रहेगा? सूरज कहाँ है? आसमान पर है, हैं? याद कर लेना, सूरज सवा निर्भर, इससे एक बित्ता ऊपर, इससे एक बित्ता ऊपर। हमारा छोटा है, आप लोग का बड़ा होगा, है ना? अब बताओ, इतना ऊपर है तो जेठ बैसाख के दिन में तुम्हारी हालत दुकान के अंदर, मकान के अंदर क्या होती है? और जब इतना ऊपर होगा तो क्या होगा? है? तब क्या होगा हालत? डर है? क्या होगा? याद करो। और ऐसा नहीं है कि तुम्हारे साथ होगा मेरे साथ नहीं होगा जी, नहीं, A to Z सबके साथ। अब ये है कि मेरे साथ मेरे पीर का साया होगा, सुभान अल्लाह मेरे साथ मेरे पीर का साया होगा, मेरे पीर के पीर का साया होगा, उनके पीर के पीर का साया होगा। मेरे साथ ख्वाजा गरीबुन नवाज का साया होगा, और उस साये में लेकर फिर एक साये के करीब ले जाएंगे। वो साया गौसे आजम का होगा, और गौसे आजम अपने साये में लेकर फिर एक साये में ले जाएंगे। वो साया किसका? गुंबदे खजरा की। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह राहतल आशिकी
مناد المشتاقین جان عالمین طٰہٰ و یاسین یعنی وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. کیا بات ہے، واہ واہ واہ. میرے آقا کا سایہ ہوگا اور اسی سائے میں ہم لوگ ہوں گے. سورج چاہے جہاں ہو ٹینشن فری ہے نا. اور اگر ہم گندے ہیں، نیت گندی ہے، اعمال گندے ہیں، مولانا ہونے سے کیا ہوتا ہے؟ ہمارا دل ناپاک ہے، خیال ناپاک ہے، دنیا کو میں اتنا بول رہا ہوں خود اس پر عمل نہیں ہے، تو ہماری حالت کیا ہوگی؟ ہمارے پیر صاحب کہیں گے یہ میرا نہیں ہے. سن لو، پکڑنے سے ہوگا، چلانے سے ہوگا، جلنا ہوگا. جلو گے نہیں تو ملے گا کیا؟ میرے پیر نے کہا ہے محبت کی راہوں میں کانٹے پیچھے ہیں، بچا کر قدم راہ الفت میں رکھنا. اور ایک جگہ آپ نے کہا ہے وہ محبت میں دیکھ پروانے عشق میں مرنا اینے جینا ہے، گویا آبی حیات پینا ہے، جو ہوئے غرق بحر الفت میں وہی ساحل پہ جا نکلتے. تو سچائی ہمارے اندر ہونی چاہیے. سچے ہیں ہم اپنے پیر کے، میرا پیر بولے گا اسے آنے دو، وہ میرا ہے. اور یہیں سے اطمینان شروع ہے، ایسا نہیں ہے حشر میں. یہیں سے روح نکلی، باپ کا رشتہ ٹوٹ گیا، ماں کی رشتہ ٹوٹ گئے، بھائی کا رشتہ ٹوٹ گیا، دوست کا رشتہ ٹوٹ گیا، سب کے رشتے ٹوٹ گئے، بیوی کا رشتہ ٹوٹ گیا. وہ رشتہ جو انمول رشتہ تھا بیوی کا وہ بھی ٹوٹ گیا. سب چھوڑ، ساری محبت ختم. جی رہا تھا تو سب روح نکل گئی، سب ختم، سب رشتے ٹوٹ گئے. مگر یاد کر پیر کا رشتہ نہیں ٹوٹا، نبی کا رشتہ نہیں ٹوٹا، استاد کا رشتہ نہیں ٹوٹا. جہاں سے رشتے دنیا دم توڑتی ہے وہاں سے عشق الہی کا رشتہ شروع ہوتا ہے. سبحان اللہ. وہیں سے عشق الہی کا رشتہ شروع ہوتا ہے. مرشد آتے، ارے مرشد تو آتے آتے ابھی آپ لوگ سنتے ہیں نا، نام تو لوگ بولتے ہیں نا، اتنا تو کرم کرنا اے نرگس مستانہ، اتنا تو کرم کرنا اے نرگس مستانہ، جب جان لبوں پر سبحان اللہ، سبحان اللہ. جب جان لبوں پر ہو تم سامنے آ جانا، جب جان لبوں پر ہو. نہیں بولا امی سامنے آ جانا، ابا سامنے آ جانا، بھیا سامنے آ جانا، دوست سامنے آ جانا. روح نکلنے والی ہے میرے بھائی، میں تیرے لیے جان دیتا تھا، تو میرے لیے دیتا تھا، سامنے آ جانا نہیں بولا. عاشق جب بولا تو اپنے معشوق کو پکارا اور بولا اتنا تو کرم کرنا. کیوں بھائی یہ ریکویسٹ کرے؟ کیوں؟ اس لیے دنیا میں مجھے تم نے جب اپنا بنایا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. دنیا میں مجھے تم نے جب اپنا بنایا ہے، محشر میں بھی کہہ دینا یہ ہے میرا دیوانہ. سبحان اللہ. محشر میں بھی کہہ دینا یہ ہے میرا دیوانہ. اور نہیں بولنا تھا
نہیں بنانا تھا نہیں کرنا تھا تو کیوں آنکھ ملائی تھی؟ سبحان اللہ. کیوں آنکھ ملائی تھی؟ کیوں آگ لگائی تھی؟ اب روح کو چھپا بیٹھے کر کے مجھے دیوانہ. سبحان اللہ. اب جب میں فدا ہو گیا نثار ہو گیا قطع ہو گیا مسمار ہونے کو تیار ہو گیا تو یہ روح میں پردہ کیسا؟ اب یہ پردہ کیسا؟ اب تو میں تیرا دیوانہ ہو گیا. اب یہ پردہ کیسا؟ اعلیٰ حضرت نے دکھا دو روپے کا اٹھا دے پردہ اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور بہری حجاب میں ہے. اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور بہری حجاب میں ہے. اور زمانہ تاریک ہو رہا ہے کہ لیکن آج انسان سمجھ نہیں پاتا. واہ انسان کہاں سو گئے ہم کہاں آ گئے ہم کیا راستہ تھا ہمارا کدھر چل دیے ہم. اب تو نہیں چلیں گے نا. بس میں عارف میں آنے والوں وعدہ کرو نہیں چلو گے نا ادھر ادھر نہیں بھٹکو گے نا. یہ سلطان مر جائے مگر محبت نبی کا صدقہ محبت نبی کے صدقے وعدہ کر لو کہ میں نہیں بھٹکوں گا. بولو انشاءاللہ نہیں بھٹکوں گا. انشاءاللہ. چاہے بھٹکانے والا کسی لباس میں آوے کیسا وہ بن کے آوے یہ سلطان احمد کا پیغام والا حضرت پیغام سیدی پیغام مرشدی ہے کہ ہمارے دیوانے کبھی بدل نہیں سکتے. چاہے زمانہ بدل جائے ہم بدل نہیں سکتے. چاہے زمانہ بدل جائے ہم نہیں بدل سکتے. ہم نہیں بدل سکتے. ہم نہیں. یہ بھی چپ رہے گا تو میں اس کے لیے اس محفل میں بد دعا کر دوں گا. ایک آدمی بھی چپ رہے گا تو بد دعا کر دوں گا. اور یاد کر لینا گھر سے چل کے آیا مسافر کی دعا قبول ہو جاتی ہے. ہاں اگر بد دعا کر دوں گا تو کچھ ہو جائے گا تو ہم نہیں جانتے. اس لیے کوئی چپ نہیں رہے گا. زمانہ بدل جائے ہم نہیں بدلیں گے. آگے بولو زمانہ بدل جائے ہم نہیں بدلیں گے. انشاءاللہ. میرے دوستو بیٹھے رہو. جہاں بیٹھا ہے اٹھے گا کوئی نہیں. ابھی ہمارے استاد المحترم آرام گاہ میں ایک جگہ سے تقریر کر کے آئے ہوئے ہیں تھکے ہوئے ہیں ہاوڑا سے چل کے آئے ہیں. آپ کو ان کی تقریر سنی ہے کہ نہیں؟ سنی ہے نا. بے شک. اور اس سے پہلے زاہد کلکتوی کو سننی ہے نا. بے شک. بولو نا سننی ہو. سنو گے نا. اتنا اچھا نعت پڑھے ہیں دل کو بھاگ کیے ہیں اور آپ کو سنیے گا نہیں تو کیسے کام چلے گا. اس لیے سننا ضروری ہے. لیکن یہاں پر سب کچھ تو ہو گیا. میں دیکھ رہا ہوں میری ماں بہن بیٹھنا بہت بیٹھے ادھر بھی ہے ادھر اور مردوں کو تو بہت کچھ مل گیا. وہ بیچاری بیٹھی مایوس ہے ہم کو کچھ نہیں ملا تو گڑبڑ ہو گیا ہے نا. لیکن گڑبڑ کیسے ہوگا ابھی تو ہم کو یہ تھوڑی ہے. ہاں لے لو آپ کوئی خالی نہیں جائے گا جی. مگر اتنا یاد رکھنا وعدہ تو وعدہ رہے گا. ان لوگوں سے تو ہاتھ اٹھوایا آپ سے ہاتھ نہیں اٹھوا سکتا. لیکن آپ اگر دل سے وعدہ کر لیں گی تو ہم سب لوگوں کا بیڑا پار ہو جائے گا. میں بڑا اثر ہوتا ہے جی. ہاں انشاءاللہ. بولیے انشاءاللہ. انشاءاللہ. اچھا سنیے عورتوں کو کیا چاہیے. یہ لوگ کہتے ہیں جمعرات کو دیکھیے لوگوں کو کہاں نظر آتی ہے مذاق کرتا ہے. جمعرات کو لوگ مذاق کرتے ہیں پولیس میں مذاق کر جاتی ہے اور بڑی میک اپ کر کے جاتی ہے.
ये सुन्नीश के देना सुनिए का है माशाअल्लाह तो याद कर देना। हाँ, उर्स में औरतों का जाना, मज़ार पर औरतों का जाना ममनू है, मना है, नहीं जाना चाहिए। अब मेरी माँ बहन बेटियों, आप वादा कर लो कि इंशाअल्लाह ताला अब हम लोग मज़ार वज़ार पे नहीं जाएंगे। अभी कोई देवबंदी नहीं है, खूब सुन लियो, ये देवबंदी नहीं बोल रहा है, ये वहाबी नहीं है। अच्छे अच्छे वहाबी का पजामा ढीला हो जाता है, ये ऐसा चेहरा है, इसे देख करके अच्छों की हालत ख़राब हो जाती है बहुत सारे लोगों की। तो आपके लिए जो चीज़ मना है आप उस पर अमल कर जाइए। अगर आप उस पर अमल कर जाते हैं तो हम लोगों की ज़िंदगी बहुत नेक अल्लाह। और मेकअप सिर्फ एक चीज़ के लिए औरत कर सकती है, एक मेकअप सिर्फ एक के लिए औरत के लिए जायज़ है। किसके लिए? शौहर के लिए। शौहर के लिए। इसके अलावा किसी के लिए मेकअप करना जायज जायज नहीं है, ठीक है। तो आज के बाद जितनी नौजवान बेटियां गैर शादीशुदा हैं, ये नहीं बोला मैं कि आप अच्छा कपड़ा ना पहनिए, खूब पहनिए, पर्दे में रहिए, अच्छे अच्छे पहनिए, अच्छा अच्छा खाइए, मना नहीं है। मेकअप नहीं करना चाहिए। और मेकअप पर अगर हदीस सुनाने लगूंगा तो 1 घंटा फिर मेरा चला जाएगा। इन लोगों को तो बड़ा फायदा होगा, आपको तो फायदा होगा, मगर मेरे उस्ताद को बड़ा नुकसान हो जाएगा। इसलिए मैं नहीं चाहता कि मेरे उस्ताद का हाँ, वरना मेकअप में इतनी अच्छी हदीस सुना दूंगा कि तबीयत बाग बाग हो जाएगी। लेकिन आप लोग जरा मोहब्बत से वादा तो कर लीजिए, दिल में कहिएगा, मुंह खोलिएगा मत, दिल में वादा कर लीजिए अल्लाह से। देखिए मैं बता रहा हूँ, मेकअप करना है तो कैसा कीजिएगा मेकअप, मैं बता दे रहा हूँ, शायद मैं सुना भी चुका हूँ। ये आपको पहले वाली तकरीर में मेकअप पर मैंने गुफ्तगू कर ली है, औरतों को बहुत अच्छा से बताया था। लेकिन आज भी आप सुन लीजिए, एक बड़ी चीज बता दे रहा हूँ कि औरत के लिए घर में बैठकर मुसल्ले पर से दुआ करना अल्लाह को इस कदर पसंद है, इतना पसंद है कि जो दुआ वो मांग लेगी अल्लाह कबूल कर देगा। नियत सही होनी चाहिए, है ना, गंदी नियत के साथ नहीं, नेक नियत के साथ। और औरत पर भी नमाज फर्ज है जैसे मर्द पर है। बस वो वक्त जो अल्लाह ने उनके लिए मुकर्रर कर रखा है, उन दिनों में वो नमाज नहीं पढ़ेंगी, वो अल्लाह ने माफी दी है। मगर उसके बाद उनके लिए भी नमाज उतनी ही जरूरी है जितना मर्दों के लिए नमाज जरूरी है जी। और साथ ही साथ नमाज आप भी पढ़ें तो दिल से पढ़ें। ऐसा मत पढ़िएगा कि आजकल औरतों की मिलाद शुरू हो गई। हमने सुना है, हम तो बैठे नहीं, लेकिन सुना है तो औरतों की मिलाद शुरू है, अच्छी बात है। औरतें मिलाद पढ़ती है, ठीक है, औरतें सुनती हैं, ये भी बहुत अच्छा है। लेकिन कहीं ऐसा ना हो कि आपका भी दिल गंदा हो जाए। हाँ, सलाम पढ़वाइएगा, चाहे जो भी मिलाद पढ़ने आए उसको कहिएगा सलाम पढ़ो, सलाम पढ़ो, दुरूद शरीफ पढ़वाओ, नात शरीफ पढ़वाओ। और पढ़वा करके जब नमाज का तरीका आए तो बोलो उससे कि उस नमाज के बारे में बताओ जिसमें इश्क मुस्तफ़ा हो, उस नमाज के बारे में बताओ जिसमें इश्क फातिमा हो, उस नमाज के बारे में बताओ जिसमें इश्क हज़रत उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा हो, उस नमाज के बारे में बताओ जिसमें उम्मुल मोमिनीन खदीजतुल कुबरा का प्यार बसा हो, उस नमाज के बारे में बताओ जिस नमाज में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों की मोहब्बत बसी हो, उस नमाज की तालीम दो जिस नमाज में हज़रत हसनैन करीमैन, हज़रत सैयदना इमाम आली मकाम इमाम हुसैन पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और हज़रत इमाम हसन मुस्तफा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और 72 नफूसे कुदसिया, 12 इमाम सैयदुल आबिदीन हज़रत गौसे आज़म पीराने पीर, उनकी मां फातिमा खैर की मोहब्बत वो नमाज सिखाओ, वो नमाज सिखाओ
تاکہ جب وہ لوگ ان لوگوں کا ذکر ہو جائے گا تو گندا دل بھی پاک ہو جائے گا، گندا بستر بھی پاک ہو جائے گا، گندی زمین بھی پاک ہو جائے گی، اور جب ہم لوگ ہاتھ اٹھا دیں گے تو ان کا صدقہ ہمارے آنگن میں اترنے لگے گا، ہمارے گھروں میں اترنے لگے گا، ہمارے بچوں پہ اترنے لگے گا، ہمارے گھر گاؤں کے اندر اترنے لگے گا، محلے کے اندر اترنے لگے گا، اور جب ان کا صدقہ بٹنے لگے گا تو بیٹیوں کو پردہ کرنے کے لیے کہنا نہیں پڑے گا، جتنی بیٹیاں ہوں گی سب پردہ دار ہوں گی، اور جتنی مائیں ہوں گی سب وفادار۔ سبحان اللہ سبحان اللہ قصہ لطیف ابھی تمام ہے، جو کچھ بیان ہوا وہ آغاز باب تھا، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ جو جہاں بیٹھا ہے بیٹھا رہے گا، اس لیے کہ نبی کی محفل میں جو وعدہ کر کے توڑ دیتا ہے وہ اللہ کے گھر سے رشتہ توڑ۔ اب آپ جانو آپ کا کام جانے کھڑے ہو جائیے، یہ صاحب ہے نا، مولانا صاحب کا نام ہاں اچھا ٹھیک، کوئی بھی ہو پڑھ لیجیے، سب کے دل کی آس بجھائیے۔ جب